السلام عليكم. محمد بلال فرام پاک کموڈیٹیز. ڈالر انٹر بینک امپورٹ ریٹ 282.65. پلسز مارکیٹ ریٹس ٹوڈے ان روپیز پر کلو گرام اینڈ بکنگ ریٹ سی این ایف ڈالر پر ٹن فار کراچی پورٹ. بلیک میپ ایس کیو کراچی مارکیٹ ریٹ از 350 روپیز پر کے جی. ان بکنگ بلیک میپ ایف کیو بلیک میپ ایس کیو میانمار ریٹ از 1150 ڈالر پر ٹن اینڈ بلیک میپ ایف اے کیو ریٹ از 1010 ڈالر پر ٹن فار کراچی پورٹ. لینٹلس نپر کوالٹی ریٹ ان کراچی مارکیٹ از 235 روپیز پر کے جی وائل بکنگ ریٹ از 750 ڈالر فرام آسٹریلیا آف نپر اینڈ نگٹ کوالٹی. یلو پیس ریٹ ان کراچی مارکیٹ از 100 روپیز پر کے جی وائل بکنگ فرام رشیا از 350 ڈالر پر ٹن. دیسی چک پیس آسٹریلین ان کراچی مارکیٹ ریٹ از 142 آف سی ایچ کے ایم کوالٹی. سی ایچ کے ایم کوالٹی بکنگ ریٹ از 570 ڈالر پر ٹن. وائٹ کابلی چک پیس ان کراچی مارکیٹ ریٹ از 235 روپیز پر کے جی بکنگ فرام رشیا از 765 ڈالر پر ٹن آف سارٹیکس کوالٹی. کابلی چک پیس آسٹریلین 678 ایم ایم ان کراچی مارکیٹ ریٹ از 280 روپیز پر کے جی. کینیڈا 89 ایم ایم کابلی چک پیس ریٹ ان کراچی مارکیٹ از 330 روپیز پر کے جی بکنگ فرام کینیڈا 9 ایم ایم ریٹ از 1190 ڈالر پر ٹن. امیرکن 9 ایم ایم کابلی چک پیس ان کراچی مارکیٹ ریٹ از 485 روپیز پر کے جی بکنگ آف امیرکن 9 ایم ایم ریٹ از 250 ڈالر پر ٹن. شوگر ایکس میل ریٹس ان کوئنٹل. شوگر سرگودا زون بلوا شوگر ملز 14,500 پر کوئنٹل. سیلم والی شوگر ملز 14,300 پر کوئنٹل. پاپولر شوگر ملز 14,300 پر کوئنٹل. فیصل آباد زون کمالیہ شوگر ملز 14,400 پر کوئنٹل. ان ساؤتھ پنجاب زون جے ڈی ڈبلیو شوگر ملز 14,000 پر کوئنٹل. یونائٹیڈ شوگر ملز 13,950 پر کوئنٹل. اتحاد شوگر ملز 13,950 پر کوئنٹل. آر وائی کے شوگر ملز 14,000. حمزہ شوگر ملز 14,000. اے کے ٹی شوگر ملز 13,850 پر کوئنٹل. ڈیرکی شوگر ملز 13,950 پر کوئنٹل. گوڈکی شوگر ملز 13,950 پر کوئنٹل. ان لوور سین اور نور شوگر ملز ریٹ از 14,000. میران شوگر ملز 14,000. فرحان شوگر ملز 14,000 پر کوئنٹل. فار مور ڈیٹیلس وزٹ ٹو آر ویب سائٹ www.parkcommodities.com.